خیمہ افلاق کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے۔ میں خادم حسین رضوی نبی علیہ السلام کے غلاموں سے مخاطب ہوں۔ کل پاکستان لبیک یا رسول اللہ کانفرنس بمقام مینار پاکستان لاہور میں 2 نومبر بعد از نماز مغرب منعقد ہو رہی ہے۔ آل اسلام اس میں بھرپور شرکت فرمائیں۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک لبیک۔